بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، میں ہوں آپ کو استاذ محمد رشید اور آپ دیکھ رہے ہیں وائس آف اردو. رمضان ٹرانسمیشن ہماری جاری ہے. چھوٹے بڑے نوجوان بچے بچیاں اس پروگرام میں حصہ لے رہے ہیں. بڑھ چڑھ کر ڈیلی کالز آ رہی ہیں. ہمارے اس پروگرام کا حصہ ایک چھوٹا سا منا سا پیارا بچہ ہے جو تشریف لائے مولا ٹیپو سلطان پور سے وارڈ نمبر ایک سے. ان کا نام انہیں کی زبانی ان کا تعارف کراتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ سید سائم عباس. سید صاحب، آج ہمیں ہمارے ناظرین کو کیا سنا رہے ہیں؟ سونا لگتا ہے علی والا. جی ناظرین، سونا لگتا ہے علی والا. او سونا لگتا ہے علی والا، پیارا لگتا ہے علی والا. او سونا لگتا ہے علی والا، پیارا لگتا ہے علی والا. کسی بھی میدان بچوں سن لے سن لے سن لے، نہیں بجتا علی والا، سونا لگتا ہے علی والا، سونا لگتا ہے علی والا، سونا لگتا ہے علی والا. مار کے بوتل سائج سی دم آڈیا نے بچ پایا، لال سخی دے جوش شباز آیا. بھوت نہ لگے مینو پھر آ جا جا جا، نہیں بجدا علی والا، سونا لگتا ہے علی والا. جی ناظرین، محمد سائم کی آواز میں آپ نے یہ قصیدہ سنا ہے. میں جس بچے کا جذبہ دیکھیں آپ، اس کا جذبہ ہے پڑھنے کا، باقی بچے پڑھ رہے ہیں، میں بھی اس پروگرام کا حصہ بنوں. اسی طرح اگر آپ سمجھتے ہیں آپ کے علاقے محلے میں لوگ بچے بچیاں ہمارے اس پروگرام کا حصہ بننا چاہتے ہیں، اسکرین پر نمبر دیا گیا، آپ کا انڈیا میں کال کریں. سب کو اردو کی آواز بنائیں گے. بس لکھتے رہیے وائس آف اردو.